बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। सबसे पहले तो तमाम हुज्जाज कराम को, उनके अहल खाना को बड़ी मुबारक हो, क्योंकि इस मरतबा बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने जो हज है उसका फ़रीज़ा सर अंजाम दिया है। और अब दुनिया भर के जो मुसलमान हैं वो सुन्नत इब्राहीमी जो है उसको अदा करने की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि ईद उल अज़हा पे कुर्बानी का एक जानवर जो है उसका एहतमाम किया जाता है और फिर उसकी कुर्बानी की जाती है। लेकिन जो पाकिस्तान के मुसलमान हैं वो काफ़ी मुश्किलात का शिकार हैं। ख़ास तौर पे जो आम लोग हैं, लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के जो मुसलमान हैं, उनके लिए इस मरतबा कुर्बानी का जानवर ख़रीदना मुश्किल नहीं है, काफ़ी नामुमकिन हो चुका है। और ये बात मैं ऐसे नहीं कह रहा आपको, हमने पिछले 3-4 दिन में इस पर बहुत रिसर्च किया है, ख़ुद मार्केटों में जाके सर्वे किए हैं, लोगों से पूछा है, तो बड़े मसाइल हैं। अब हुकूमत कहती है जी कि पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हो रही है, पाकिस्तान की मईशत जो है जी वो स्टेबल हो रही है, लेकिन मार्केट में और जो मवेशी मंडियां हैं वहाँ की जो सूरत हाल है वो बिल्कुल बरक्स है, हुकूमत के दावों के बिल्कुल बरक्स है। तो इसकी क्या वजह है? और ये जो सूरत हाल है जो इस वक्त ये जो ईद उल अज़हा की एक इकॉनमी है, ये इकॉनमी जो है जो हमें बता रही है, क्या ये पूरी पाकिस्तान की इकॉनमी की रिफ्लेक्शन है या नहीं है? इस पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़रूक जी, तारुफ के मोहताज नहीं है, मुआशी तज्ज़ियाकार हैं। डॉक्टर शाहिदा वज़ारत साहबा माहिर मुआशियात हैं और कराची से हमें उन्होंने ज्वाइन किया, और अशरफ मलखम साहब सीनियर सहाफ़ी और मुआशी तज्ज़ियाकार हैं, ये हमारे साथ मौजूद हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ डॉक्टर फ़रूक सलीम साहब आपसे करेंगे। पहले तो मुझे ये बताइए कि इससे पहले कि मैं आपको मार्केट की सूरत हाल बताऊं, ज़रा थोड़ा सा हमें ब्रीफ करेंगे कि ये जो कुर्बानी की ईद होती है, ईद उल अज़हा की जो इकॉनमी है, अब मेरे पास जो फिगर्स हैं उसके मुताबिक 2025 में 74 लाख के करीब जानवरों की कुर्बानी हुई थी और तकरीबन ईद के 3 दिनों में 650 अरब रुपए के जो जानवर हैं वो ख़रीदे गए और उनकी कुर्बानी हुई। लेकिन इस साल बताया जा रहा है कि जो मवेशी मंडियां हैं वो वीरान हैं, तो इसकी क्या वजह है? ये जो ईद उल अज़हा की जो इकॉनमी है, क्या ये पाकिस्तान की ओवरऑल इकॉनमी को रिफ्लेक्ट करती है? जी मीर साहब, थैंक यू फॉर कॉलिंग मी। देखिए, मेरे ख्याल है जो दो अदाद शुमार आपने सामने रखे हैं वो दुरुस्त हैं। 2022 में जो जानवरों की कुर्बानी की जानवरों की जो तादाद है वो मैं समझता हूँ कि पीक कर गई थी। तकरीबन 1 करोड़ कुर्बानियाँ जो हैं वो 2022 में सामने आई थी। उसके बाद ये मुसलसल गिर रही है, पिछले 4 सालों से मुसलसल गिर रही है। और इस साल की जो एक्सपेक्टेशन है, जो प्रोजेक्शन है, वो 60 लाख 65 लाख से ज़्यादा नहीं है। तो आप सोचिए 4-5 सालों में ये 1 करोड़ जानवरों से कहीं 60-65 लाख पे आ गई। अगर पाकिस्तानी घरानों की बात करें तो तकरीबन 25% पाकिस्तानी घराने जो हैं वो आज से 4 साल पहले कुर्बानी में शिरकत करते थे। यानी कि 1 आउट ऑफ 4, हर 4 घरानों में से एक घर में आज से 4-5 साल पहले कुर्बानी जो है वो उसमें शिरकत होती। अब ये शरह जो है ये गिर के कहीं 16-17% पे पहुंच गई। इसका मतलब ये है कि हर 6 या 7 पाकिस्तानी घरानों में से एक घराना, एक खानदान आपको ऐसा मिलेगा जो कि डायरेक्ट कुर्बानी में शिरकत कर रहा है। तो एक तो जो आप रिफ्लेक्शन का आपका सवाल है बिल्कुल दुरुस्त है। इसमें जो मेन रोल है वो कुव्वत खरीद का है। जब कुव्वत खरीद आपकी बहुत तेज़ी से गिर जाती है तो फिर वो मजहबी शराकत हो, सकाफती रवायात में शराकत हो, वो बड़ी तेज़ी से गिर जाती। तो ये बिल्कुल ठीक है कि महंगाई जो है वो बहुत बड़ा हिस्सा हमारी आमदन का जो वो खा जाती है। और पिछले 4 सालों में जो कलेक्टिव महंगाई है वो कहीं 85-90% से कम नहीं है, तो मेरा कहना है। और उस दौरान जो आमदन है आम पाकिस्तानी की, वो अगर आप बहुत लकी हैं तो वो आप समझिए कि 40-45% 4 सालों की मजमूई जो आपकी आमदन है वो शायद बढ़ी हो। बहुत सारे लोगों की वो भी नहीं बढ़ी। तो वो जो 35-40% का फर्क रह जाता है महंगाई में और आमदन में, वो फिर जो है वो नुकसान, वो हर्ट करती है। और आप सोचिए कि जो बहुत ही अमीर पाकिस्तानी हैं वो तो पहले भी कुर्बानी देते थे, वो इस साल भी देंगे। जो बहुत ही गरीब पाकिस्तानी हैं
وہ پہلے بھی قربانی نہیں دیتے تھے، اب بھی نہیں دے پائیں گے۔ اصل امپیکٹ ہوا ہے مڈل کلاس کے اوپر۔ جی کلاس جو ہے وہ اب لوور مڈل کلاس میں چلی گئی ہے۔ بہت سارے لوور مڈل کلاس والے جو ہیں وہ شرح غربت سے نیچے چلے گئے ہیں، اور اس کے نتیجے میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ قربانیوں کے نمبر بھی اور جو شراکت ہے ہاں ہاؤس ہولڈ بیسس وہ کافی نیچے آئی۔ اچھا ڈاکٹر شاہدہ وزارت صاحبہ، جو ایک عام پاکستانی ہے ماہانہ آمدنی یا تنخواہ 50,000 روپیہ ماہانہ سے لے کے تقریباً 1 لاکھ سوا لاکھ پر منتھ کے درمیان ہے، اس کے لیے تو قربانی مشکل نہیں ناممکن ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے مارکیٹ میں جو ایک عام سا بکرا ہے، چھوٹا سا بکرا، وہ بھی 70-80 ہزار روپے سے کم اس کی قیمت نہیں ہے۔ تو کیا یہ جو پرائس ہائیک ہے، جو مہنگائی ہے، یہ فیک ہے، مصنوعی ہے، یا واقعی یہ گراؤنڈ ریالٹی اور پوری دنیا میں اس وقت مہنگائی کی لہر ہے؟ دیکھیں پوری دنیا میں ہوگی، مگر پوری دنیا میں لوگ، ان کی جو حکومتیں ہیں وہ کوشش کرتی ہیں کہ اپنے عوام کو چیزیں مہیا کریں، مگر پاکستان میں یہ ہے کہ حکومت کی بالکل بھی توجہ عوام پہ نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ آپ نے جو انکم بریکٹس کہے، جی اس کے علاوہ بھی اس جو لوگ اس سے زیادہ ہائر انکم بریکٹس میں ہیں وہ بھی قربانی نہیں کر پا رہے ہیں۔ اچھا جی مثال کے طور پہ یہ پہلی دفعہ ہے جب سے میں نے ملازمت شروع کی، میں اس دفعہ قربانی نہیں کر رہی ہوں، کیونکہ میں نے جب جا کے بکرے کی قیمت پوچھی تو پتہ چلا ہے کہ عام بکرا جو ہے ذرا سا نارمل سائز کا وہ 1,70,000 کا تھا۔ اوہ اچھا جی، تو اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ پانی بھی نہیں ہے۔ اگر آپ 70-80 ہزار کا بکرا خرید بھی لیں تو پانی بھی نہیں ہے، تو آپ قربانی کر کے سارے گھر میں خون وغیرہ ہوگا، جی اور آپ اس کو گھر کو صفا بھی نہیں کروا پائیں گے۔ تو اس دفعہ لگ رہا ہے کہ حکومتیں جو جتنی بھی پاکستان میں آئی ہیں، انہوں نے پاکستان کے عوام سے آہستہ آہستہ پانی بھی چھین لیا ہے، بجلی بھی چھین لی ہے، گیس بھی چھین لی ہے، اور اب عوام جو ہے وہ قربانی بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ بکروں کی جو قیمت ہے وہ ہمارے بالکل اس سے باہر ہے، آپ کی قوت خرید سے باہر۔ اچھا یہ جو سچویشن ہے وہ اب ڈاکٹر شاہدہ وزارت صاحبہ جو ہے وہ اگر یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اب خود قربانی نہیں دے رہی اس سال، تو ذرا میں آپ کو لے چلتا ہوں اسلام آباد کی ایک مویشی منڈی میں، اور وہاں پر ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا صورتحال، انہوں نے کیا بتایا، ذرا سنیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو بکرا خریدنے آئے ہیں منڈی میں، لیکن بکرا خریدنے میں ان کو بڑی دشواری کا سامنا ہے۔ 50 ہزار والے جانور 90 ہزار روپے مانگ رہے ہیں، لاکھ روپے مانگ رہے ہیں، تو بہت مہنگائی ہے۔ بندہ کیا کرے، 1 لاکھ سے اوپر سارے بکرے ہیں، جو چھوٹے بکرے ہیں جو 30-35 ہزار روپے کے ہونے چاہیے، ان کے یہ 80-80 ہزار روپے مانگ رہے ہیں، تو غریب بندہ کہاں جائے۔ اب تو 3-3 لاکھ کے ایک بکرا مل رہا ہے، تو ہم تو آئے تھے، ہم نے کہا 1 لاکھ تک مل جائے گا، لیکن 1 لاکھ کا ہم نے 2 لینے تھے، اب 1 لی۔ یہ دیکھیں چھوٹا سا ہے، یہ اتنا مہنگا میں پڑا ہے۔ غریب بندہ تو لے نہیں سکتا، یہ ہے کہ جو سرمایہ دار بندہ ہے وہ لے سکتا ہے، افورڈ کر سکتا ہے۔ غریب بندہ تو بس ابھی امیروں کو دیکھے گا کہ وہ قربانی کا غریبوں میں تقسیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ پچھلی دفعہ جو ہم آئے تھے اس ٹائم تو یہ 60-65 ہزار کا بکرا مل جاتا تھا، اس دفعہ وہی بکرا کم از کم 85 ہزار لاکھ تک، تو یہ 1 لاکھ بلکہ 20 ہزار تک یہ ریٹ جا رہا ہے۔ ریٹ بہت زیادہ ہے، لاکھ سے نیچے کوئی آ ہی نہیں رہا، 1 لاکھ 20, 30, 40, 1.5 لاکھ 2 لاکھ تک بھی ایون۔ تو مجھے تو مشکل ہی لگ رہا ہے، کیونکہ اس بار پچھلے سال کی نسبت اس بار منڈی بہت تیز ہے۔ ریٹ زیادہ ہے منڈی کے، مال زیادہ ہے، خریدار کم ہے، تو ابھی پھر رہے ہیں صبح کے، ہم بھی آئے ہوئے ہیں، دیکھ رہے ہیں 5 لاکھ 6 لاکھ 7 لاکھ مانگ رہے ہیں۔ جس جانور کا 2 لاکھ روپیہ ریٹ ہونا چاہیے اس کا 5-5 لاکھ روپیہ مانگ رہے ہیں۔ جو پہلے 2 لاکھ کی جانور تھی ابھی وہ 4 لاکھ 4.5 لاکھ مانگ رہے ہیں،
تو ایسے لگتے یقین کرے کہ اس دفعہ قربانی رہے گی. تو یہ تو تھے جی لوگ جو جانور خریدنے آئے تھے. اب جو بیچنے والے ہیں, جو بیپاری ہیں, ان کا بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے. وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا وہ بھی سن لیں. یہاں کمیٹی 3000 روپیہ فی نگ لے رہا ہے, اور اس کے بعد یہاں ایسا انتظام نہیں ہے کہ یہاں اس منڈی میں مطلب کہ بینک ہو, موبائل بینک ہو. یہاں پیسے لوگ جیب میں ڈالتے ہیں, راستے میں یہ چوری ہو جاتے ہیں. پہلے ہم ادھر آتے تھے تو 15-1000 کرایہ دیتے تھے, ابھی 25-30 ہزار دیتے ہیں. تو جب گاڑی اور اس کے خرچے وغیرہ زیادہ ہو جاتے ہیں تو اس لیے بکری بھی مہنگے ہو جاتے ہیں. اساں 4000 دیتا اتھے باہر لکھے پانی بھی ہے, سہولت بے شمار سہولت تے کھ سہولت نہیں ہے. اساں کے فائدہ ہو گیا. ہم صبح گئے ہیں, پانی ہے جو مل رہا ہے وہ مہنگا مل رہا ہے. یہاں پرچی ہے وہ 4000 لے رہے ہیں. جو وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا تھا کہ یہ پرچی نہیں ہے لاہور میں تو انتظام کر رہی ہے, یہاں کوئی انتظام نہیں ہے. تو یہ جو منڈیاں لگائی ہوئی ہیں, مویشیوں کی منڈیاں ہیں, یہاں پہ بھی ہر جانور پہ ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے. اب یہ ٹیکس پتہ نہیں کدھر جا رہا ہے. اشرف ملکم صاحب ذرا تھوڑا سا یہ بتائیں گے, یہ جو بکروں کی اکانومی ہے, یہ جو عید الاضحیٰ کی اکانومی ہے, تو ڈاکٹر فرق سلیم صاحب نے ہمیں بتایا کہ 2022 میں پاکستان میں 1 کروڑ جانوروں کی قربانی ہوتی تھی ہر سال عید الاضحیٰ پہ. اب وہ کم ہوتی جا رہی ہے, 74 لاکھ پہ آ گئی ہے. اس سال وہ مزید کم ہو کے 60-65 لاکھ پہ جا رہی ہے. تو لیکن یہ جو ہر جانور پہ ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے, یہ کدھر جائے گا؟ جی میر صاحب تھینک یو ویری مچ. ایک ہماری بدقسمتی ہے کہ حکومت کو ٹیکس لینا آ گیا ہے. کیسے لینا ہے؟ زبردستی ہر حال سے ٹیکس لینا ہے. ہمارا FBR دیکھ لیں, ہمارے ایکسائز ڈپارٹمنٹ دیکھ لیں, جتنے صوبائی ڈپارٹمنٹس ہیں, کسی شہر کے میونسپلٹی پہ جا کے دیکھ لیں, صوبہ میں اسلام آباد میں بیٹھے ہیں یہاں دیکھ لیں, ہر حال میں ٹیکس لینا, اور ٹیکس کی شرح ہر شعبے میں بہت ہائی ہو گئی ہے. بلکہ کل میں لائٹر نوٹ پہ نوید قمر صاحب کمیٹی کی صدارت کرتے ہوئے کہہ رہے تھے, کسی زمانے میں بات ہوتی تھی کہ پاکستان اور نیب اکٹھے نہیں چل سکتے, اب وہ کہتے ہیں FBR اور پاکستان اکٹھے نہیں چل سکتے. پتہ نہیں کیوں حکومت نے یہ ہر حال میں طے کر لیا ہم نے عوام سے ٹیکس لینا ہی لینا ہے. نہیں, لیکن حکومت عوام سے ٹیکس لے رہی ہے, دینا کیا ہے؟ لیکن IMF کہتی ہے کہ آپ ٹیکس کلیکشن کے اپنے ٹارگٹس پورے نہیں کر رہے. وہ تو میر صاحب جو ٹارگٹ IMF کے پوائنٹ آف ویو سے ایک تو ٹھیک ہے, ہم ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ پورا نہیں کر سکے ابھی تک. پہلے 10 مہینے کے فگرز ہیں, کوئی 685 ارب روپے کا شارٹ فال ہے. لیکن دوسری طرف ٹیکس لیا تو ہے نا, جب پیٹرول پہ ٹیکس لگایا زبردستی آپ کی میری جیب سے نکلتا ہے, اس پہ جتنا ٹارگٹ تھا ہمارا اس کے کوئی 150 روپے زیادہ. یہی تو میں نے آپ سے پوچھا ہے کہ وہ جو ٹارگٹ اچیو ہوا ہے وہ پیسے کدھر جائیں گے, اور یہ جو بکروں پہ اور گائے بھینسوں پہ اور بچڑوں پہ جو ٹیکس لے رہے ہیں یہ کدھر جائے گا؟ یہ میر صاحب جو منڈیوں کے پیسے ہیں نا جی, جو منڈیوں پہ مختلف قسم کے ٹیکس لگتے ہیں مویشی منڈیوں پہ, یہ جو ضلعی حکومت ہوتی ہے, جب اسلام آباد میں CD ہے, اسلام آباد میں تو ضلعی حکومت ہے نہیں, ڈسٹرکٹ گورنمنٹس ہیں. دیکھیں نا اسلام آباد میں تو الیکشن نہیں ہوا, پنجاب میں بھی الیکشن نہیں ہوا. اب کمشنر کے انڈر ہے نا جی, وہ کمشنر چیئرمین CD کے انڈر ہیں, وہ ان کے پیسے لیں گے, جائیں گے کہاں؟ nobody knows. وہ nobody knows. دوسرا جو فیڈرل گورنمنٹ کا پیٹرول کا ٹیکس آتا ہے وہ سب کو پتہ ہے. FBR اپنی ٹیکس وصولیاں پوری نہیں کر سکا جو IMF سے وعدے کیے تھے, لہٰذا انہوں نے پیٹرول پہ لگا دیا. پیٹرول کو ان کو ایڈوانٹیج ہے کہ جو GST کلیکٹ ہوتا ہے وہ صوبوں میں تقسیم ہوتا ہے, جو NFC کے تحت جو لیوی آتی ہے پیٹرول سے وہ صوبے میں نہیں جاتی, صرف مرکزی حکومت کے پاس رہ جاتی ہے, جن کو HS پہ, اسی لیے ادھر زیادہ ٹیکس آسان ہے. ہر لیٹر پہ پیٹرول پہ ٹیکس خام خواہ کی جیب سے نکل جاتا ہے, کچھ نہیں کرنا پڑتا. ہماری ٹیکس مشینری کو کوئی ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی, ان کی جیب میں آ جاتا ہے آٹومیٹک. اچھا, اب اس میں کیونکہ شاہدہ وزارت صاحبہ کراچی میں بیٹھی ہوئی ہیں, تو کراچی کی جو انہوں نے صورتحال بتائی ہے اتنی وہ تشویشناک ہے میرے لیے کم از کم, کہ شاہدہ وزارت صاحبہ جیسی سینئر سٹیزن جو ہیں وہ بھی اس مرتبہ کہہ رہی ہیں کہ ہم بھی قربانی نہیں کر رہے. تو ہمارے ساتھی ہیں مبشر ہاشمی صاحب, انہوں نے کل کراچی کی ایک بکرا منڈی سے شو کیا تھا, اس میں انہوں نے وہاں پہ ہمیں کیا صورتحال بتائی. وہاں پہ ایک ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بھی 7.5 لاکھ روپے میں فروخت ہو گئے. ذرا کراچی کی جو بکرا منڈی کی صورتحال ہے ذرا وہ دیکھیے. سر خریداری کی لمٹ ہی نہیں چھوڑی جا رہی ہے اس وقت, مال اتنا اونچا گیا ہوا ہے, لوگوں کی جیبوں میں پیسے موجود اتنے نہیں ہیں. لاسٹ ٹائم کے اندر جس جانور کو ہم نے پرچیز 170 185 تک دیا تھا, اس وقت وہی جانور 320 330 کا پڑ رہا ہے. 4.5 5 3.5 یہ تو نارملی آدمی تو نہیں کر سکتا نا اس طرح سے. پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے. پہلے گاڑی آتی تھی 1.5 لاکھ روپے میں پنجاب سے, اب وہ پیٹرول کی وجہ سے, وہ ڈیزل کی وجہ سے مہنگا ہونے کی وجہ سے وہی گاڑی آ رہی ہے 3 لاکھ 3.5 لاکھ کی. تو مال پیچھے سے ہی مہنگا آ رہا ہے. ان کا نام ڈونلڈ ٹرمپ کیوں رکھا؟
क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की बदमाशी है, अभी थोड़ा बदमाशी कर रहा है इस वजह से। बदमाश के क्या रेट है? इसके 7.5 लाख लोग, 9 लाख, 7.5 लाख, 6 लाख, यही रेट चल रहा है। ये डोनाल्ड ट्रंप तो 7.5 लाख रुपए में बिक गया। लेकिन डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, सवाल ये है कि व्यापारी जो हैं वो हर जगह पे, ख्वाह कराची है, लाहौर है, इस्लामाबाद है, मुल्तान है, कोयटा है, हर जगह पे यही कह रहे हैं जी क्योंकि पेट्रोल महंगा हो गया है इसलिए जनाब हमने बकरों और दुम्बों की कीमतों में इजाफा कर दिया है। क्या आपके ख्याल में उनका ये जो कहना है जस्टिफाइड है? ये इसमें जस्टिफिकेशन है कि पिछले साल जो बकरा 70,000 का था वो अगर 1.5 लाख में बेच रहे हैं तो उसकी वजह पेट्रोल महंगा हो गया है? जी मीर साहब, देखिए मैं समझता हूँ कि इसकी वाकई में जस्टिफिकेशन ऑन द ग्राउंड एग्जिस्ट करती है, और वजह ये है कि दो चीज़ें जो हैं, एक पेट्रोल डीजल का रेट और दूसरा बिजली का शो। अब तो जो भी अगर पेट्रोल का रेट बढ़ता है, डीजल का रेट बढ़ता है, तो सिर्फ पेट्रोल डीजल नहीं बढ़ता, वो आपके किचन में पहुंच जाता है, वो बकरों तक भी पहुंच जाता है, और वो आपकी सब्जियों और आपके प्याज और आटे में भी नज़र आने लगता है। लेकिन सवाल ये है कि जो आप शुरू में पूछ रहे थे कि ये टैक्स इकट्ठा कर रहे हैं, ये टैक्स जाता कहाँ है? जैसे ही आपने वो टैक्स जाता कहाँ का सवाल उठाया तो मेरे जहन में आया कि जो डेवलपमेंट स्कीम्स हैं, अगर आप उनको जमा करना शुरू करें, पिछले 4 सालों में विफाकी हुकूमत ने कोई 4,000 अरब रुपए की डेवलपमेंट स्कीम्स का ऐलान किया। जो सूबाई हुकूमतें हैं उन्होंने तकरीबन 8,000 अरब कहते हैं कि हमने डेवलपमेंट पे खर्चे। अब ये 4 सालों में कोई 12 ट्रिलियन रुपए सूबाई हुकूमतें और वफाकी हुकूमत क्लेम करती हैं कि वो तरक्याती मंसूबों पे खर्चे गए। अब ऑन द ग्राउंड आपको कुछ नजर नहीं आता, ना कोई स्कूल नए नजर आते हैं, ना अस्पताल नजर आते हैं, ना तो कोई फार्म टू मार्केट रोड जो है वो नजर आती हैं, ना कोई साफ पानी की स्कीमें नजर आती हैं। तो वो 12,000 अरब जो है, जो पांचों हुकूमत ने मिलके खर्च कर दिया, वो एडवर्टाइज तो हुआ, वो मुख्तस भी हुआ, बजट के अंदर नजर भी आया, लेकिन उसकी ग्राउंड रियलिटी कोई नजर नहीं आती। ये इसका ना तो कोई ऑडिट होता है, ना कोई इम्पैक्ट स्टडी होती है कि जी हमने 12,000 अरब रुपया खर्च कर दिया। अब आप सोचिए कि कोई 170 के करीब डिस्ट्रिक्ट है पाकिस्तान। 169 का मतलब ये है कि हर डिस्ट्रिक्ट के हिस्से में तकरीबन 72 अरब रुपया मुख्तस किया गया था तरक्याती स्कीमों के तहत। अब आप मुझे बताइए कि 72 अरब रुपया इतना बेशुमार पैसा है कि अगर वो एक डिस्ट्रिक्ट को वाकई में मिल जाए तो आप सोचिए कि वो डिस्ट्रिक्ट का हाल क्या हो सकता है। वहाँ तो स्कूल ही स्कूल होंगे, वहाँ अस्पताल ही अस्पताल होंगे, वहाँ मुफ्त में इलाज होगा, वहाँ पे इंडस्ट्रियल जोन बने होंगे। तो ये 72 अरब रुपया जो फी डिस्ट्रिक्ट बनता है, ये कोई ऐसा इंतजाम करें कि ना विफाकी हुकूमत कोई तरक्याती मंसूबे करे, ना सूबाई हुकूमतें करें, ये डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे सारा पैसा। डॉक्टर साहब ये मैंने सारी फिगर्स जो हैं वो आपके एक आर्टिकल में भी पढ़ी हैं, तो आर्टिकल मेरे सामने भी पड़ा हुआ है। मुझे ये बताएं कि ये जो भी आपने फिगर्स पेश की हैं, इससे क्या ये साबित नहीं होता कि पाकिस्तान की जो इकनॉमिक पॉलिसी चलाने वाले लोग हैं, हमारे जो इकनॉमिक मैनेजर्स हैं, ख्वाह वो पिछली हुकूमत के इकनॉमिक मैनेजर्स थे या इस हुकूमत के इकनॉमिक मैनेजर्स हैं, ये सारे के सारे फेल्ड हैं, फेलियर हैं, ये फेल हो चुके हैं? क्या ये बात दुरुस्त है? पहली बात तो ये कि साबित हो जाता है कि पाकिस्तान के पास जो वसाइल है उनकी कमी नहीं। देखिए ये वो वसाइल है 12,000 अरब जो एक्चुअली मुख्तस किए गए हैं। ये टैक्स इकट्ठा हुआ है, ये टैक्स मुख्तस किया गया है, और आपको ज़मीनी हकीकत इसमें जो है वो नजर नहीं आती। अच्छा, जो आपका दूसरा इशू है उससे मैं थोड़ा सा इख्तिलाफ करना चाहता हूँ। अच्छा, मैं ये कहता हूँ कि जिस मकसद के लिए ये माशी ढांचा बनाया गया था, जिन लोगों ने ये डिजाइन किया था, ये 100% परफॉर्म कर रहा है। अच्छा, इसका जो मकसद था वो ये मकसद पूरा कर रहा है। आपको मैं इस गलतफहमी में है कि शायद इसका मकसद ये था कि 24 करोड़ पाकिस्तानियों का भला किया जाए। ये मकसद ना उसका कभी था और ना अभी है। वो जिनका फायदा होना है उनका फायदा हो रहा है, इसीलिए ये एक माशी ढांचा इसी पर्पस के लिए बनाया गया है। अच्छा, शाहिदा वज़ारत साहबा, आपका क्या ख्याल है कि ये सारी जो सूरत हाल है कि पाकिस्तान का आम आदमी जो है वो इतना मुआशी
بوجھ تلے دب گیا ہے کہ اب اس کے لیے قربانی کی عید پر قربانی مشکل ہو گئی ہے؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ دراصل حکومت کی جو معاشی پالیسی ہے اور اس کے جو اکنامک مینیجرز ہیں یہ ان کے فیلئر کا ثبوت ہے؟ جی میں بالکل اتفاق کرتی ہوں آپ سے. آپ دیکھیے کہ جب سے پاکستان نے آئی ایم ایف سے قرضے لینا شروع کیے 90 کی دہائی سے، تو جب سے آپ دیکھیے جو پالیسیز اس ملک پہ نافذ کی گئی ہیں انہوں نے اس ملک کا بہت برا حال کر دیا ہے. اور اس کے باوجود کہ یہ پالیسیز فیل ہو گئی ہیں، ہمارے حکمران وہی پالیسیاں لے کے چلتے ہیں. اور جیسا کہ آئنسٹائن نے کہا ہے کہ اگر آپ کی کوئی پالیسیز ہیں فیل ہو چکی ہیں اور آپ ان کو نافذ العمل کرتے رہتے ہیں یہ سوچ کے. ڈاکٹر صاحب آپ کو اپنی آواز دوبارہ سنائی دے رہی ہے؟ اس دفعہ ان سے آڈیو میں پرابلم تو نہیں آ رہی ہے آپ کو؟ جی ہاں بالکل. اچھا وہ مجھے لگ رہا تھا. میں ایک بریک لیتا ہوں اس میں ایک بریک لیتا ہوں. بریک میں ہم اس کو فکس کرتے ہیں. بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. بریک سے پہلے ہم ڈاکٹر شاہدہ وزارت صاحبہ سے بات کر رہے تھے. ڈاکٹر صاحبہ آپ نے کچھ عرصہ پہلے ایک کتاب بھی لکھی تھی کہ پاکستان آئی ایم ایف سے جان کیسے چھڑائے، اور مجھے یاد ہے کہ آپ کی جو تجاویز تھیں اس پہ بڑی اہم جگہوں پہ غور و فکر بھی کیا گیا تھا. لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم اتنے مجبور ہیں کہ ہم آئی ایم ایف سے جان چھڑانے کے قابل نہیں ہیں؟ کیا ہم بالکل بے بس ہیں، بالکل جان نہیں چھڑا سکتے، اور آپ کی کتاب میں جو تجاویز دی گئی ہیں اس پہ کبھی عمل درآمد نہیں ہوگا؟ دیکھیے ہم ایسے مجبور نہیں ہیں، نہ یہ ہمارے پاس اونلی آلٹرنیٹیو ہے. ہمارے پاس اس سے بہت زیادہ بہتر آلٹرنیٹیوز موجود ہیں. مگر پاکستان کو آئی ایم ایف کے پاس لے جانے کا جو فیصلہ ہے یہ بہت ہائی لیول پہ امریکی پریزیڈنٹس کرتے ہیں. مثال کے طور پہ 2008 میں جب پاکستان کو آئی ایم ایف کے پاس لے جایا گیا اس وقت جنرل پیٹریس نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ پاکستان اور افغانستان دونوں کو آئی ایم ایف کے پاس لے جایا جائے گا. اور 2024 میں نے اخبار میں پڑھا ڈان میں کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو یہ اس وقت جو بائیڈن پریزیڈنٹ تھے انہوں نے مئی 2024 میں کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا اگر پاکستان اور آئی ایم ایف کا معاہدہ ہو جائے. اور پھر 6 مئی کو انہوں نے دوبارہ کہا کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کو چاہیے کہ آپس میں بات چیت کر لیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کو آئی ایم ایف کے پاس لے جانے کے لیے بہت ہائی لیول پہ امریکہ میں یہ فیصلہ ہوتا ہے، کیونکہ آئی ایم ایف کے پاس لے جا کے یہ واحد طریقہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا جاتا ہے. پاکستان میں غربت، پہلے پاکستان غریب ملک نہیں تھا، پاکستان بہت دولت مند ملک تھا. 80 کی دہائی تک ہم لوگ بہت دولت مند تھے. ہمارا جو غریب طبقہ ہے، جو ہمارے مزدور ہیں، وہ بھی جب باہر نکلتے تھے تو بالکل صاف ستھرے کپڑے پہن کے اور اپنے آپ کو. مگر آپ دیکھیے جب سے ہم نے آئی ایم ایف سے زیادہ قرضے لینا شروع کیے 1988 سے، جب سے پاکستان میں غربت بہت بڑھ گئی ہے اور شرح نمود بہت کم ہو گئی ہے. جی. اور آپ دیکھیے کہ اگر آپ آج بھی دیکھیں تو پاکستان کے یہ جو ان تمام اخراجات پہ کٹوتی ہوتی ہے جو عوام کی بہتری کے لیے ہیں، مثال کے طور پہ تعلیم ہے، صحت ہے، ملک میں ترقی ہے. مگر ابھی بھی آپ دیکھیں تو یہ جو ہے آسٹیرٹی ہے اس کا امیر طبقے پہ کوئی یہ نہیں لاگو ہے. امیر طبقہ اپنے وہی لائف سٹائل میں رہ رہا ہے. جی اچھا جی صحیح کہہ رہی ہیں آپ. اشرف ملکم صاحب، اشرف ملکم صاحب یہ بتائیں کہ آئی ایم ایف جو ہے اس سے ہم کبھی جان چھڑا پائیں گے یا نہیں چھڑا پائیں گے؟ کیونکہ آپ آئی ایم ایف کا جب بھی ڈیلیگیشن آتا ہے، مذاکرات شروع ہوتے ہیں، آپ اس کو کور کرتے ہیں، بڑا قریب سے آپ دیکھتے ہیں آئی ایم ایف کو. میر صاحب کا سوال کا جواب سمپل تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے جان ہم تب چھڑائیں گے جب ہم جان چھڑانا چاہیں گے. اچھا. ابھی ہمارا جو پروگرام چل رہا ہے یہ سپٹمبر 2027 میں ختم ہونا ہے اس نے.
आज मैं आपको बड़े दावे से कहता हूँ इंशाल्लाह एक प्रोग्राम और लेंगे, अभी उसकी तैयारी हो रही है। हम फिर IMF के प्रोग्राम में जाएंगे। हम दोबारा जाएंगे, या इसको एक्सटेंड करवाने की कोशिश करेंगे या दोबारा IMF का प्रोग्राम लेंगे। अगर थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएं, जो मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट थी, उन्होंने अक्टूबर 2017 में प्रोग्राम ख़त्म हुआ था IMF का, सक्सेसफुल उनके बकौलस हुकूमत के। उस जिस दिन वो प्रोग्राम ख़त्म हुआ उस दिन रीजनल कंट्री डायरेक्टर आए हुए थे पाकिस्तान में। हमने पूछा जी क्या पाकिस्तान अब सर्वाइव कर सकेगा? उन्होंने कहा अप टू दैम, लेकिन अनऑफिशियली उन सब ने कह दिया था कि पाकिस्तान को अगस्त 2018 में IMF के पास जाना पड़ेगा, और पाकिस्तान चला गया। इमरान खान की गवर्नमेंट आई, उन्होंने प्रोग्राम लिया, लेकिन गए तो फिर तो वही हुआ जो हमेशा होता है। हमारी हुकूमत, हमारे इकोनॉमिक मैनेजर्स हैं, किसी मुल्क के में हिस्ट्री उठा के दिखा दें जिस मुल्क में IMF के प्रोग्राम से बेहतरी आई हो। आज हमारे यहाँ हो फ़र्क क्यों नज़र आ रहा है? इस्लामाबाद में बैठ के देखें, हर चीज़ अच्छी नज़र आ रही है, नंबर्स पूरे हैं, टैक्स कलेक्शन बहुत हाई हो गई है, फ़लाँ हो गया, सब कुछ अच्छा है। ऑन ग्राउंड जाके देखें, इकॉनमी चोक हो गई है। हमारी पॉवर्टी तकरीबन 45% पे चली गई है, 45% आबादी हमारी खत्ते गुर्बत से नीचे है। हमारा एग्रीकल्चर डाउन है, हमारी इंडस्ट्री डाउन है, हमारा ट्रेड डेफिसिट बड़ा है, हमारी टैक्स कलेक्शन स्टैटिक। जब ये वाली फिगर्स जो बातें आप हमें बता रहे हैं, जब ये बातें आप हमारे जो इकोनॉमिक मैनेजर्स हैं जी वो कहते हैं सामने करते हैं, तो वो आपसे इत्तेफाक, वो कहते हैं मैक्रो इकोनॉमिक पहले ठीक कर रहे हैं। जब मैक्रो लेवल पे चीज़ें सतह पे ठीक होंगी फिर माइक्रो पे आएंगे। जब माइक्रो की बारी है कि गवर्नमेंट चेंज हो जाएगी, नई गवर्नमेंट आके फिर वहीं से शुरू करेगी, तो नई गवर्नमेंट फिर उन्हीं इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को ठीक करेगी जो आज शौकत जी ने पहले किया था। नहीं तो वो आमतौर पर हमारे इकोनॉमिक मैनेजर्स चेंज नहीं होते, वो किसी ना किसी तरीके से दोबारा वापस आ जाते हैं, इसलिए वही पॉलिसी चलती है। अच्छा डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, क्या ये कहना दुरुस्त है कि IMF की वजह से पाकिस्तान की इकोनॉमी ठीक नहीं हो रही? मैं समझता हूँ बिल्कुल भी नहीं। देखिए, हमारी कनपट्टी पे बंदूक रख के हमें जबरदस्ती IMF के पास नहीं ले जाया जाता। हमारे अपने जो डॉलर्स के खजाने जब खत्म हो जाते हैं तो हम मजबूरन जो है वो IMF की तरफ जो भागते हैं। अब IMF का चार्टर अगर आप खोल के देखें, उसमें कहीं ये नहीं लिखा कि उसने अपने मेंबर मुल्क की मईशत को तंदुरुस्त और तवाना करना है। ये एक इमरजेंसी वार्ड है, वहाँ पे मरीज जो बीमार मईशत है उसको लाया जाता है, उसको ऑक्सीजन दी जाती है, और आप और मैं अगर ये तवक्को कर लें कि ये मरीज जो है ये अब अस्पताल से इमरजेंसी रूम से निकलेगा और तंदुरुस्त और तवाना हो जाएगा, एथलीट बन जाएगा, ये हमारी अपनी जो माशी क़यादत है, जो हमारी अपनी सियासी क़यादत है, ये उसकी जिम्मेदारी है, ये IMF की कतई जिम्मेदारी नहीं है। ये दुरुस्त कह रहे हैं। आप सोचिए कि हम 25 दफ़ा IMF की तरफ जा चुके हैं। मईशत बीमार होती है, हम IMF के पास भागते हैं, IMF हमें एक नुस्खा देता है, एक दवा देता है, और वो दवा काम नहीं करती है। हम दोबारा जाते हैं, वही बीमारी होती है जो पहले थी, वही बीमारी का इलाज, वही दोबारा नुस्खा दिया जाता है कि टैक्स बढ़ा दो, टैरिफ बढ़ा दो। हम 25 दफ़ा तो ये काम कर चुके हैं। अब खुदाया दो चीज़ें हैं, एक तो जो डॉक्टर है IMF जो वो नुस्खा दे रहा है, उसका भी दिमाग टेस्ट करना चाहिए कि भाई तुम वही नुस्खा देते हो, वही बीमारी तुम्हारे पास आती है और 25 दफ़ा आ चुकी है। और दूसरी तरफ वो जो बीमार मईशत है उसका भी दिमाग टेस्ट करना पड़ेगा कि आप उसी डॉक्टर के पास जाते हैं, वही बीमारी लेके जाते हैं, वही इलाज, उसकी दवा भी वही मिलती है, और आप तंदुरुस्त तवाना भी नहीं हो रहे, तो खुदाया कुछ अपनी नीयत बदलें, कुछ रास्ता बदलें। अच्छा अब इसमें एक सवाल पैदा होता है कि हमें अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप कहता है जी आप अब्राहम एकॉर्ड जो है उसमें शामिल हो जाएं, आप मुआहदा इब्राहिमी जो है उसको तस्लीम कर लें, इसराइल को तस्लीम कर लें, और हम जो है वो इनकार कर देते हैं। तो अगर अमेरिकन प्रेसिडेंट हमें कहता है जी कि आप IMF प्रोग्राम जो है उसको ज्वाइन कर लें और हम येस कर देते हैं, तो इस मामले में हम इनकार क्यों नहीं करते? इस पर बात करते हैं डॉक्टर शाहिदा वज़ारत साहबा से एक ब्रेक के बाद। कैपिटल टॉक में दोबारा खुशामदीद। डॉक्टर शाहिदा वज़ारत साहबा, अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप कहता है जी कि आप मुआहदा इब्राहिमी का हिस्सा बन जाएं, इसराइल को तस्लीम कर लें। हम नहीं करते, सऊदी अरब भी नहीं करता, और भी कुछ मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो नहीं करते, लेकिन IMF के मामले पे हम सरेंडर कर जाते हैं। वजह क्या है इसकी? जी देखिए, इसकी वजह ये है कि वो समझते हैं कि जो ये है अकॉर्ड है,
اس کے بارے میں لوگ ایموشنل ہو جائیں گے, ان کو پتہ ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے, دے آر ویل اویئر آف دا ایشوز, تو وہ اس پہ ایک ملک میں ایک بہت وہ آ جائے گی, لوگ بہت مشتعل ہو جائیں گے. مگر معیشت کو ہمارے حکمرانوں نے بالکل ایسا سمجھ لیا ہے کہ یہ کوئی بہت ان امپورٹنٹ چیز ہے. یہاں پہ یا تو آپ دیکھیے کہ بینکرز ہمارے اکنامک مینیجرز ہوتے ہیں, یا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہوتے ہیں, یا ڈوئل نیشنلز ہوتے ہیں, یا غیر ملکی امریکن جو ہوتے ہیں. ان کو معیشت کو کچھ ہمارے حکمرانوں نے ایسا سمجھ لیا ہے کہ اس کو چھوڑ دو, بڑی طاقتوں کو فیصلے کرنے دو, اور ان کو پلیز کرنے کا ایک یہ طریقہ ہے کہ ان کے کچھ فیورز لینے کا, ان کی خوشامد کرنے کا, کہ معیشت ان پہ چھوڑ دو اور وہ جو چاہیں کریں معیشت کے ساتھ. اور آپ وہ یہ نہیں ریئلائز کرتے ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو کچھ پتہ نہیں ہے. اب جیسے وہ کہیں گے کہ دیکھیے بیمار معیشت تھی اس کو یہاں لے آئے, ایسا نہیں ہے. پاکستان بیمار معیشت نہیں تھی 1988 میں. پاکستان کو IMF کے پاس لے جا کے ایک بیمار اور معیشت بنایا جاتا ہے. پاکستان ایک بہت خوشحال ملک تھا 1988 تک. 1988 میں ہندوستان گئی تھی. آپ یقین کیجئے میرا دل ایک ہفتے میں چاہتا تھا کہ میں واپس پاکستان آ جاؤں, کیونکہ وہاں اتنی غربت تھی. اور بمبئی میں جو اتنا بڑا شہر ہے, وہاں بڑے پیمانے پہ کوئی سینکڑوں لوگ فٹ پاتھ پہ رات کو سو رہے ہوتے تھے, اور برابر میں کتے, اتنے ہی کتے سو رہے ہوتے تھے. اور اتنا دل گھبراتا تھا ایسی جگہ جہاں اتنی غربت ہو. ویسے ابھی بھی پاکستان اس وقت تک ایک بہت خوشحال ملک تھا. دلی میں ابھی بھی ایسی ہی صورتحال ہے جی, مگر پاکستان کو پھر لے جایا گیا. پاکستان کو اس لیے نہیں لے جایا گیا کیونکہ پاکستان ایک بیمار ملک تھا. پاکستان کو بیمار ملک بنانے کے لیے IMF کے پاس لے جایا گیا. اور آپ دیکھیے کہ ہماری جو معیشت ہے اس کو ہمارے حکمران کوئی اہمیت نہیں دیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کو خوش کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ امریکی صدر کو ہمارے اہم فیصلے کرنے دیں. اچھا اشرف الکم صاحب, اب یہ بتائیں کہ یہ اب امریکہ اور ایران میں مفاہمت کی کوشش ہو رہی ہے, پاکستان بڑا رول پلے کر رہا ہے, تو اگر مفاہمت ہو جاتی ہے تو کوئی اس کا معیشت پہ اچھا اثر پڑے گا یا یہ مفاہمت نہیں ہوگی؟ اس سے پہلے میں ایک چھوٹی سی عرض کر دوں, دونوں حضرات نے پہلے کیا, ہم IMF کے پاس جاتے کیوں ہیں؟ ہم IMF کے پاس جو ان سین قوتیں اتنے گیر گار کے لے جاتی ہیں. ان سین قوتیں میں ڈاکٹر شہدہ صاحب سے اتفاق کروں گا کہ ہمیں گیر کے آگے ڈالا جاتا ہے. یہ ڈاکٹر شہدہ وزارت صاحبہ سے آپ اتفاق کریں؟ میں اتفاق کرتا. دوسرا, ہم جاتے کیوں ہیں پھر؟ جو ہماری حکومت کی نالائکی ہے نا, ہم IMF کے پیچھے چھپتے ہیں. جو ہماری حکومت کی بزدلیاں ہیں, کمزوریاں ہیں, کچھ فیصلے لینے میں کمزور گورنمنٹ ہوتی ہے ہمیشہ. ایک چیز یاد رکھیں امیر صاحب, جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوگا معاشی استحکام نہیں آئے گا. ہمارا سیاسی استحکام نہیں ہوتا, سیاسی حکومت فیصلے نہیں لے سکتی. IMF کے سارے مشکل فیصلے لیتے ہیں. اب جتنے فیصلے ہو رہے ہیں, ابھی بجٹ آیا آپ کا, 0% انپوٹ ہے ہماری حکومت کی, یا سیاسی حکومت کی, یا وزارت خزانہ کی. لکھا لکھایا بجٹ ویب سائٹ پہ آپ نے ڈال دیا IMF نے. آپ کا ڈیفینس بجٹ بھی ہمارا بجٹ ہمارا IMF کی ویب سائٹ پہ پڑا ہے. اچھا, کہ یہ ہمارے اہداف ہوں گے, اتنی ٹیکس کلیکشن ہوگی, اتنے ڈائریکٹ ٹیکسز ہوں گے, اتنے انڈائریکٹ ٹیکسز ہوں گے, جو نان ٹیکس ریونیو ہوگا. تو یہ اگر امریکہ اور ایران کی مفاہمت ہوتی ہے, ہمارا دفاع, اگر امریکہ اور ایران کی مفاہمت ہوتی ہے تو ہمیں کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا؟ اگر اس ڈیپینڈ کرتا ہے ہم اس کے فائدہ سے اٹھاتے ہیں کہ نہیں اٹھاتے. فائدے بہت ہوں گے, لیکن ہمارے پاس اتنی اہلیت ہے, اتنی صلاحیت ہے. ہماری جو بھی لیڈرشپ ہے, اکنامک لیڈرشپ ہے, یا پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, یا جو بھی کوئی اور لیڈرشپ ہے, اتنے یا سیدھا نام لینا اورنگزیب صاحب کا. اورنگزیب صاحب چلا رہے ہیں نا اکانومی کو. میرا نہیں خیال جی, کوئی اور چلا رہا ہے. میرا خیال کوئی اور چلا رہا ہے. IMF چلا رہا ہے. میرا دیکھیں جی, اورنگزیب صاحب کے نیچے سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ FBR ان کو جواب دے نہیں ہے. FBR اورنگزیب کو جواب دے نہیں ہے؟ بالکل جواب دے نہیں ہے. اچھا, بالکل نہیں. تو اس لیے نوید قمر صاحب نے کہا کہ پاکستان اور FBR ایک ساتھ نہیں چل سکتے. تب مسئلہ سب ایسے یہ اٹھتا ہے. تو پھر آپ نے نوید قمر سے یہ کیوں نہیں پوچھا کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایک ساتھ کیوں چل رہے ہیں؟ وہ 2 دن سودے کرتے ہیں, آخر کہتے ہیں مجبوری ہے, کیا کریں, جمہوریت چلانی ہے, جواب دیتے ہیں. لیکن میرا سوال یہی ہے کہ جب ایران کی جب اپنے سوال کے صورتحال آئے کہ اللہ کرے کل جنگ بند ہو جائے, ہم اس سے مستفید ہو سکیں گے. یہ ہماری قیادت کو ثابت کرنا ہوگا کہ ہم ایران سے کوئی ایسی ڈیل کر سکیں. ہمارا گیس پروجیکٹ پہلے بھی میں نے کہا ہے پڑا, لیکن وہ بہت مہنگا ہے, اس پہ نیگوسیشن ہو رہی ہے. 15 سال سے نیگوسیشن ہو رہی ہے کہ 3 ملکوں کی پروجیکٹ بنا تھا, اس کی بیس پہ قیمت طے ہوئی تھی, بعد میں 1 ملک نکل گیا, 2 رہ گئے. 2 پہ کاسٹ وہی ہے. اس کو ریڈیوس کرنے کے لیے کتنے دیر مذاکرات ہو رہے ہیں؟ 15 سال سے.
किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे। अशरफ मलकम साहब बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर शाहिदा वज़ारत साहबा, डॉक्टर फ़रक सलीम साहब, आप तीनों का शुक्रिया। और गुफ्तगू का आगाज़ हमने किया था कि कुर्बानी की ईद है, लेकिन आम पाकिस्तानी के लिए कुर्बानी का जानवर ख़रीदना मुश्किल नहीं है, नामुमकिन बना दिया गया है। तो सुन्नत इब्राहीमी जो है वो तो हम लाखों मुसलमान अदा कर रहे हैं, दुनिया भर में करोड़ों मुसलमान अदा कर रहे हैं, पाकिस्तान में भी लाखों मुसलमान अदा कर रहे हैं। तो हम सुन्नत इब्राहीमी अदा कर रहे हैं, हमें कहा जा रहा है मुआहिदा इब्राहीमी का भी हिस्सा बन जाओ। तो असल मसला हमारा ये है कि जो हमारी इकॉनमी है वो हम खुद नहीं चला रहे, उसको कोई और चला रहा है, उस पर IMF का कंट्रोल ज़्यादा है। तो इस इकॉनमी को हम IMF के कंट्रोल से निकालेंगे तो कुर्बानी की ईद पे जो जानवर है वो भी शायद हमारे कंट्रोल में आ जाए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे जो हुक्मरान हैं वो तवज्जो दें और इकॉनमी को IMF के चुंगल से निजात दिलाएं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।